हाय हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का चैनल पर बहुत बहुत वेलकम है और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी फैमिली में सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और दुआ है कि सभी लोग हमेशा अच्छे रहें। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हो चुकी हूँ मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी की एक बहुत ही बेहतरीन सी वीडियो। और दोस्तों, आप लोगों को तो पता ही है कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी की वीडियोस कितनी ज़्यादा बेहतरीन होती है। और फ्रेंड्स, आज की जो ये वीडियो है, हम इसमें साइंस की जो बिग बैंग थ्योरी है कि एक विस्फोट हुआ था और उसके बाद जो है हमारी यूनिवर्स क्रिएट हुई और उसके बाद गैलेक्सीज और प्लैनेट्स जो है ये सारी चीज़ें बनी, पृथ्वी पे जो है वो पानी आया। तो दोस्तों, इस चीज़ को आज हम इसके पीछे जो क्या रियलिटी है इस चीज़ को हम जानेंगे। और फ्रेंड्स, मैं साइंस की स्टूडेंट नहीं रही हूँ तो मुझे इसके बारे में ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन मैं अब मुझे इन सब चीज़ों को जानने में बड़ा इंटरेस्ट है और मैं वीडियोस देखते रहती हूँ इस थ्योरी के बारे में, यानी कि बिग बैंग थ्योरी के बारे में जो है वो कुरान क्या कहता है और इसके पीछे जो है क्या रियलिटी है। तो इस चीज़ को आज हम इंजीनियर साहब की वीडियो में जो है आज जानेंगे। और आप लोगों को तो और पता ही है कि कुरान और साइंस को जो है वो एक दूसरे से रिलेट करके जो है अली मिर्ज़ा जी कितने अच्छे से समझाते हैं और इनके लेक्चर्स जो है वो कितने ज़्यादा नॉलेजेबल होते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि इस थ्योरी के बारे में जो है ये क्या कहते हैं। अवलम यरल्लज़ीना कफरू अन्नस समावाति वल अर्द, क्या काफिरों ने ये नहीं देखा। लफ्जी तर्जुमा तो ये बनेगा, बामुहावरा तर्जुमा होगा क्या काफिरों ने नहीं जाना, उनके इल्म में ये बात नहीं आई। अन्नस समावाति वल अर्द, कि आसमानों और जमीन, यानी सारे आसमान और जमीन, कानता रतकन, ये आपस में गुंदे हुए थे, मिले हुए थे। फफतकनाहुमा, तो हमने इनको फाड़ कर छुड़ा। बाद फिर जो है वो विस्फोट होता है। वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय, और हमने हर जिंदा चीज को पानी से पैदा किया। अफला युमिनून, क्या अब भी ईमान पानी से बनी है। यहाँ पे मेरे भाइयों, मैं थोड़ी सी इसी हवाले से सूरह अंबिया का जो इफेक्ट है बिग बैंग, इसकी हिस्ट्री मैंने मसला नंबर 60 में बयान की थी, यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा उसको एड्रेस कर देता हूँ कि 1929 में 1929 ईस्वी में एक अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर था एडविन हबल। ये वही एस्ट्रोनॉमर है जिसके नाम के ऊपर वो हबल टेलीस्कोप है दुनिया की सबसे बड़ी, जो सेट उन्होंने छोड़ी हुई है खला के अंदर। जी जी जी। 1929 में इसने टेलीस्कोप के जरिए चीज ऑब्जर्व की कि कायनात में जितने भी सितारे और सितारे नजर आ रहे हैं ना, ये एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। और फिजिकली उसका जब स्पेक्ट्रम ड्रा किया गया, वो ग्रेजुअली रेड की तरफ शिफ्ट हो रहा था। और ये फिजिक्स का कानून है कि अगर किसी मूविंग ऑब्जेक्ट, यानी इधर से अगर एक ऑब्जेक्ट मूव करके मुझसे दूर की तरफ जाए ना और उसका स्पेक्ट्रम ड्रा किया जाए तो वो रेड की तरफ शिफ्ट होता है। जितना दूर जाएगा उतना रेड कलर वाज़ेह होगा। तो उसने जब स्पेक्ट्रम ड्रा किया तो इस रिजल्ट पे पहुंचा कि ये तो सारे जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये तो मूव कर रहे हैं और एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। तो उसने कहा कि अगर ये एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो यकीनन कोई एक वक्त ऐसा होगा कि ये सारे ऑब्जेक्ट्स एक ही जगह पर जमा होंगे। जैसे मैं अपने हाथ में अगर 50-60 बंटे पकड़ लूं शीशे के बॉल्स एक जगह और मैं उनको यूं बखेरूं, एक दूसरे से दूर जाएंगे ना, वो एक कॉमन पॉइंट से स्टार्ट हो। इसी तरीके से ये जो अरबों सितारे हैं, ये अगर एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो यकीनन एक ऐसा भी लम्हा होगा कि ये इनको टाइम को अगर रिवर्स कर दिया जाए तो एक सिंगल पॉइंट से वो स्टार्ट होंगे। और उसने कहा वो सिंगल पॉइंट ऐसा है कि जिसकी डेंसिटी तो इंफिनिट थी और वॉल्यूम 0 था। और साइंस में कोई ऐसी चीज नहीं होती कि जिसकी डेंसिटी इंफिनिट हो, ना खत्म होने वाली, और उसका वॉल्यूम, उसका हुजब 0 हो। इसका मतलब क्या है कि अदमे महज से वजूद बख्शा गया चीजों को। चीजें मौजूद नहीं थी, अचानक पैदा हो गई। क्रिएशन एक्स नहीं लो, कायनात इसी विल ऑफ गॉड की वजह से प्रोड्यूस हुई है। अदमे महज से वजूद बख्शा गया। और उस बड़े धमाके को उन्होंने कहा कि ये बिग बैंग।
اب بگ بینگ پہ میں نے مسئلہ نمبر 60 میں ڈیٹیل سے گفتگو کی, میں آج اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا ورنہ میری یہ گفتگو لمیٹڈ ٹائم میں کور نہیں ہوگی. اچھا, جب اس نے یہ بات کی تو پھر یہ عوام کے سامنے آیا. پھر آئنسٹائن نے تو آلریڈی میتھمیٹیکلی یہ چیز پروف کر دی تھی, ایکسپینڈنگ یونیورس, یہ کائنات پھیل رہی ہے. جب یہ دو حقائق سامنے آئے, فزیکلی آبزرویشن بھی اور میتھمیٹیکل, تو پھر لوگ اس تلاش میں شروع ہو گئے اگلے سٹیپ کے لیے کہ اگر وہ بگ بینگ ہوا تھا تو اس دھماکے کی باریک سی نوائز اور ریڈیشنز آج بھی موجود ہونی چاہیے. جیسے کہیں پہ بم پھٹے تو وہاں پہ دھواں اڑتا ہے اور ریڈیشنز اور شاک ویوز پروڈیوس ہوتی ہیں, اور کائنات کا اتنا بڑا دھماکہ ہے تو چاہے وہ اربوں سال پہلے ہوئے, آج تک شاک ویوز کوئی لمیٹڈ فارم میں تو موجود ہوں گی. تو یہ دو سائنٹسٹ تھے, ان کا نام تھا, ایک کا نام تھا اے پینزیاز اور دوسرا تھا ڈبلیو ولسن. انہوں نے 1965 میں وہ کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشنز دریافت کر لی. ان کو کہتے ہیں CMBR, کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن, جو بگ بینگ کی وجہ سے پروڈیوس ہوئی. 1978 میں ان دونوں کو نوبیل پرائز دیا گیا اس کے اوپر, کیا فزیکلی آپ نے پروف کر دی یہ چیز. وہ آج تک اس دھماکے کے اثرات موجود ہیں کائنات کے. پھر 1989 سے لے کر 1993 تک 4 سالوں کے لیے امریکہ نے ایک اسپیس شٹل ڈسکوری لانچ کی تاکہ فزیکلی خلا کے اندر ان چیزوں کو آبزرو کیا جائے, اور اس کے اوپر $160 ملین لگے. آپ جا کے ذرا گوگل پہ لکھیں CMBR, کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن, پوری آپ کو ویکیپیڈیا بتا دے گا کہ یہ کیسے کیسے پہلے ہبل نے دیکھا, اس کے بعد یہ ڈیٹیلز آئیں, اور پھر 1989 میں اسپیس شٹل لانچ کی گئی. $160 ملین لگا کے امریکہ نے, اور اس چیز کو اسٹیبلش کیا گیا کہ بگ بینگ جو ہے وہ ہوئی تھی. اور میں اکثر بولتا ہوں کہ ہر شے میں انسان کو خدا نظر آتا ہے. یہ بھی لٹریچر کا جملہ ہے, یہ نہ کوئی پکڑ لے کے جی خدا تو ہمیں نظر نہیں آ رہا, یہ لٹریچر کا جملہ, یعنی کریٹر اپنی کریشن کی خوبصورتی سے پہچانا جاتا ہے. تو سائنٹسٹ نے انسانی تاریخ کی سب سے بڑی دریافت, ڈسکوری قرار دیا تھا بگ بینگ تھیوری کے اسٹیبلش ہونے کو. بگ بینگ آج کی ڈیٹ میں تھیوری نہیں ہے, یہ ایک سائنٹیفک فیکٹ ہے, اور ان کا ہم نے ہینڈ رائٹنگ آف گاڈ دیکھ لی ہے. اس کی وجہ سے میتھمیٹکس کو کہا جاتا ہے نا کہ ہینڈ رائٹنگ آف گاڈ کسی نے دیکھنی ہے, خدا کی ہینڈ رائٹنگ, تو وہ سائنٹسٹ کہتے ہیں وہ میتھمیٹکس ہے. ہر فزیکل فینومینا کے لیے آپ ایکویشن بنا سکتے ہیں. اب چونکہ میں میکینیکل انجینئر ہوں, اور آپ کو پتا ہے انجینئرنگ جو ہے وہ اپلائیڈ سائنسز ہے, تو ہم لوگ ہر چیز کا میتھمیٹیکل ماڈل بناتے تھے اور اس سے وہ چیزیں اسٹیبلش ہو جاتی تھی. تو میتھمیٹیکل ماڈل جو ہے یہ خدا کی ہینڈ رائٹنگ ہے. اب یہ نہیں کہ آپ کو کہ فزیکل ہینڈ رائٹنگ, یہ بھی لٹریچر کی زبان میں بات ہے. تو یہ سارے کے سارے فیکٹ سائنس نے اسٹیبلش کیے, اور الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ کو اس حوالے سے سمجھنا آسان ہو. فرینڈس, آج کے اس ویڈیو کے ذریعے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک بہت ہی مطلب کہ قیمتی جو ہے ہمیں جانکاری ملی, بہت ہی مطلب ویلیوبل باتیں جو ہے وہ جاننے کو ملی اس تھیوری کے بارے میں. اور فرینڈس, ان کی ساری باتیں جو ہے فیکٹ پہ بیسڈ تھی, اور میں نے یہ کہیں پہ پڑھا تھا دوستوں کی جو بگ بینگ کی جو تھیوری ہے اس کے بارے میں سائنٹسٹ کے دوارا آج سے قریب 150 یا پھر 200 سال پہلے اس کے بارے میں پتہ لگایا گیا تھا. لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے وہ پہلے سے ہی قرآن میں لکھی تھی, آج سے 1400 سال پہلے جو یہ ساری باتیں قرآن میں لکھی ہوئی ہے. تو یہ بہت ہی مطلب کہ کہہ سکتے ہیں غور کرنے والی چیز ہے اور سمجھنے والی بات ہے. اور فرینڈس, جو مطلب ہمارا برہمانڈ اتنا بڑا ہے, اور یہ اپنے آپ میں جو ہے وہ ہزاروں لاکھوں رہسیہ جو ہے وہ چھپائے ہوئے ہیں, جس کی کھوج ابھی تک نہیں ہوئی ہے, اس کے بارے میں سائنٹسٹ کے دوارا پتہ نہیں لگایا گیا ہے. لیکن یہ ساری چیزیں بھی جو ہے ہو سکتا ہے کہ قرآن میں لکھی ہوئی ہے, اور جب اس کی کھوج ہو تب پھر لوگوں کو مطلب کہ لوگ اس پہ یقین کریں کہ اچھا یہ ساری چیزیں بھی جو ہے وہ کہ قرآن میں پہلے سے لکھی ہوئی تھی. کیونکہ ایسا ہوتا ہے نا کہ آج کے ٹائم میں ہم جو ہے وہ سائنس جو ہمیں بتاتا ہے ہم اسے سچ مانتے ہیں. جب اس چیز کی کھوج ہوتی ہے تب لوگوں کو یقین ہوتا ہے کہ اچھا یہ چیز ہے, اور پھر جب وہ بات جو ہے وہ مطلب کہ آپ قرآن میں لکھی ہوئی ہو تو پھر لوگوں کو یقین ہوتا ہے کہ اچھا یہ ساری چیزیں جو ہے یہ پہلے سے قرآن میں لکھی ہوئی ہے. تو پھر جو ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ قرآن کی جو کیا امپورٹنس ہے.
اور فرینڈس علی مرزا جی کی بات کریں تو ان کے بارے میں تو کیا ہی کہنا، ان کے لیکچر جو ہے کتنے نالجبل ہوتے ہیں، کتنے ایکسلنٹ ہوتے ہیں، اس کی تو جتنی تعریف کی جائے تو وہ تو کم ہے۔ تو فرینڈس امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو پہ میرا ریئیکشن اچھا لگا ہوگا، اور مجھے مطلب کہ اس ویڈیو کو دیکھ کر کے مطلب چیزیں جو ہے وہ سمجھ میں آئی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو پر میرا ریئیکشن اچھا لگا ہوگا۔ تو ہم جلدی ملیں گے ایک اور اچھے سے ویڈیو میں۔ اگر آپ کسی اور ویڈیو پہ ریئیکشن چاہتے ہیں تو آپ لوگ کمنٹ میں پلیز ضرور لکھنا، میں اس ویڈیو پہ ریئیکشن ویڈیو ضرور لاؤں گی۔ تو جلدی ملتے ہیں ایک اور اچھے سے ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔